नाज़रीन, मासूम निहत्ते लोग जो कि शायद अपने घरों को जा रहे थे, उनको यही नहीं पता था कि कुछ ही लम्हे में वो खूना खून हो जाएंगे। मैं बात कर रही हूँ कोयटा इंसिडेंट की कि वहाँ पे जो धमाके का वाक़या, अफसोसनाक वाक़या पेश आया, पूरी कौम उस पर जो है अफसुर्दा है, जिसमें अभी तक जो थे 14 अफराद की शहादतों की जो इतलात मौसूल हुई थी। इसके अलावा मुतअद्दिद जो थे ज़ख्मी थे। ऐसे हालात में सोचने की बात यह है, आखिर कौन से अनासिर हैं जो कि पाकिस्तान में अमन कायम होने नहीं देना चाह रही हैं। क्योंकि हम देखते हैं जब भी पाकिस्तान में मुआशी हालात बेहतर हों या पाकिस्तान को कोई कामयाबी मिल रही हो, तो इस किस्म के वाक़यात जो हैं हम देखने में आते हैं। मोहसिन नकवी साहब जो है बलूचिस्तान पहुंचे, वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी साहब भी और एक वहाँ पर एक इजलास हुआ जिसमें इस वाक़े से मुतल्लिक रिपोर्ट जो है उसमें वाक़े की जो रिपोर्ट है वो पेश कर दी गई। बात इतनी सी है कि हम अगर बात करें कि गुज़श्ता रोज़ ही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जानिब से जो ट्वीट पे मैसेज किया गया, उसमें कि इस बात का इंदिया दिया गया था कि जो मामलात थे ईरान अमेरिका जंग के हवाले से, उसमें मुस्बत पेशरफ्त नज़र आ सकती है, इस हवाले से इंदिया दिया गया था। और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का जो दौरा था वो भी कामयाब था। मार्को रूबियो जो कि इंडिया में मौजूद थे, उनकी जानिब से भी कहा गया कि बहुत जल्द जो है कोई भी मुस्बत पेशरफ्त सामने आ सकती है, मामलात आगे बढ़ रहे हैं कामयाबी के साथ। इन तमाम सूरत हाल में अगर हम बात करें प्रेसिडेंट ट्रंप की, तो प्रेसिडेंट ट्रंप भी काफ़ी खुश दिखाई दे रहे थे। प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से भी इस बात के हवाले से कहा गया कि बहुत जल्द जो है कोई अच्छी खबर जो है देखने में आ सकती है। और उन्होंने बल्कि ट्वीट पे जो बात की, उन्होंने इस बात पे भी ये कहा कि जिन ममालिक के साथ उनकी मुश्तरका जो है राब्ता हुआ था, जिसमें पाकिस्तान भी था, उसमें सऊदी अरब था, यूएई था और दीगर ममालिक शामिल थे, जिसमें उनकी जानिब से कहा गया कि मामलात जो हैं आगे बढ़ रहे हैं। जिसके बाद उन्होंने कहा था बहुत जल्द जो है मुआहदे को बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान भी किया जाएगा। ये तमाम सूरत हाल है जिसके ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं जो कोयटा के अंदर अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। अगर हम बात करें पाकिस्तान में, ऐसा लग रहा है कि एकदम से ये वाक़यात जो देखने में आ रही है, पूरी जो कौम है इस तरह के वाक़यात में मुत्तहिद है। कहीं पे भी हमें इस तरह की कोई चीज़ नज़र नहीं आती। पूरी कौम जो है दहशतगर्दी के खिलाफ इस वक्त मुत्तहिद है। सरफराज बुगटी साहब की जानिब से भी हमने देखा कि काफी सख्त लहजा इस्तेमाल किया गया था और उनकी जानिब से जिस तरह का कहा गया कि फितनातुल हिंदुस्तान का उन्होंने जिक्र किया और उन्होंने फितनातुल खवारिज का जिक्र किया, और इस बात में कोई दोहराई नहीं है कि किस तरह से पाकिस्तान के अमन को बार बार खराब करने की कोशिशें की जाती हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयां जारी हैं, आज ही मुख्तलिफ ऑपरेशन हो रहे थे। हमने देखा माजी में भी पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी मिलिट्री किस तरह से दहशतगर्दी का सामना जब हमें था हुआ, अज़बुआ, रद्दुल फसाद जैसे ऑपरेशन देखने में आए। तो इस वक्त भी ऐसी सूरत हाल है कि जब भी दहशतगर्दी का वाक़या ऐसा है कि जिसके ऊपर पूरी कौम इस वक्त मुत्तहिद है, और जो स्टेटमेंट आ रही थी एक लोगों में गुस्सा भी पाया जा रहा है, क्योंकि एक ऐसे वक्त में सब जानते हैं कि इसके पीछे कौन से अनासिर हैं जो पाकिस्तान का अमन ख़राब करने की कोशिशें कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं एक बयानिया बनाने की जो कोशिश की जाती है वो बिल्कुल इसके अगेंस्ट है, क्योंकि पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने दहशतगर्दी के खिलाफ बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं और अभी भी दे रहे हैं। अमन की हमें जो बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़ती है, लेकिन उसके बावजूद जो सारी दुनिया जंगों की बात करती है तो पाकिस्तान बात करता है सिफारतकारी की। जब दुनिया भर में एक बेचैनी होती है तो पाकिस्तान बात करता है इस्तेहकाम की। पाकिस्तान बात करता है जब हर तरफ मामलात ख़राब होते हैं, एक दूसरे के साथ चीज़ें उलझी हुई होती हैं, तो पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो अमन का पैगाम चाहता है। इन तमाम सूरत हाल में पाकिस्तान की तरफ से कभी भी किसी चीज़ पे डिनाई नहीं किया गया। इवन आप पहलगाम वाक़ये को ले लें, पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि उसकी आज़ाद तहकीकात करवाई जाए। पाकिस्तान जो कि खुद इन चीज़ों को फेस कर रहा है, पाकिस्तान की मिलिट्री डिप्लोमेसी को इस वक्त जो पूरी दुनिया में सराहा जा रहा है, इसमें कोई दुराई नहीं है कि जिस तरह से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब जब तेहरान से वतन वापस आए हैं तो उसके बाद ही हमें जो पेशरफ्त थी वो देखने में आई। हमने देखा कि जितने भी जो ममालिक थे उनके आपस में राब्ते हुए, प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से फिर इन ममालिक के रहनुमाओं के साथ कॉल हुई, राब्ता हुआ, जिसके बाद इस बात की तस्दीक की गई कि जो मामलात हैं वो आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन अभी रिसेंटली जो प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से एक स्टेटमेंट आई वो बिल्कुल
ایسی یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے سب سے زیادہ اگر کوئی اے آئی پکچرز کا استعمال کر رہا ہے تو اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے. وہ خود سے پکچرز بناتے ہیں اور وہ ایسا لگتا ہے کہ معاملات کو بہت زیادہ خراب کرنے کی کوشش کریں. جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ بات کہی کہ معاملات آگے بڑھے ہیں تو انہوں نے نتن یاہو کا بھی ذکر کیا تھا کہ نتن یاہو سے بھی بات ہوگی. لیکن نتن یاہو کا بھی ابھی جو ریسنٹلی آیا اس کے ٹویٹر پہ ایکس اکاؤنٹ پہ تو وہ یہ تھا کہ بھئی اسرائیل کو ڈیفینڈ کرنے کا حق ہے کہ کسی جگہ سے اس کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تمام فرنٹس پہ. اور اس کے علاوہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جانب سے بھی کہا کہ جو معاہدہ ہے اس میں ہمیں جلدی نہیں کرنی چاہیے, کچھ وقت لینا چاہیے. اور یہ بھی کہا گیا کہ جو معاملات ہیں مثبت ہیں, آگے بڑھ رہے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ ابھی بہت جلدی نہیں کرنی چاہیے. اور ایک بار پھر انہوں نے جو ہے اوباما کو تنقید کا نشانہ بنایا اور یہ کہا کہ ماضی کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ماضی میں بھی ایسے بہت سے معاہدے ہوئے تھے جو کہ امریکہ کے حق میں نہیں تھے, آج تک ان کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. اور ایران کی جو جوہری تنصیبات ہے اس کے حوالے سے بھی انہوں نے ذکر کیا ہے. تو یہ تمام صورتحال ہے. میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی آپ لوگوں کو یاد ہو تو اس حوالے سے ڈسکس کیا تھا کہ امریکہ اور ایران کی جو تاریخ ہے وہ بہت ہی مشکل ہے, لیکن تمام صورتحال میں پاکستان یہ چاہتا ہے کہ خطے میں امن قائم ہو. لیکن کہیں نہ کہیں سپوائلر جو ہے موجود ہیں. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو صورتحال ہو رہی ہے اس کے باوجود پاکستان کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ ہے وہ بہت سٹرونگ ہے. اور اگر بات کریں شہباز شریف صاحب اس وقت چائنا میں ہیں جہاں پر اہم دورے ہو رہے ہیں, اور یہ دورہ بہت اہم ہے اس لیے کہ ہم نے دیکھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی گئے چائنا, پھر اس کے بعد پریزیڈنٹ پیوٹن گئے, اور اس کے علاوہ پاکستان میں جو سی پیک کا فیز 2 شروع ہونا ہے, پاکستان میں سرمایہ کاری آنی ہے, پاکستان کا انفراسٹرکچر بہتر ہوگا, جاب اپرچونیٹیز کریٹ ہوگی. ایسی سچویشن میں پاکستان کے اندر کوئی انسیڈنٹ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اگین میں کہوں گی سرفراز بگٹی صاحب کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ دی ہے وہ بہت سٹرونگ تھی کہ یہ جس طرح سے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب بار بار اس چیز کو دہرائے, ان کی جانب سے دہشت گردی کے حوالے سے جو سٹانس ہے بہت سٹرونگ تھا. اور جب بھی آپ ان کی دیکھیں کور کمانڈر کانفرنس کا اعلامیہ سامنے آیا ہو یا ان کی کوئی بھی کانفرنس ہو, خطاب کیا انہوں نے, ان کی جانب سے بار بار یہ تھا کہ پوری قوم متحد ہے. انہوں نے ایک ہی بات یہ چیز بہت اچھے سے کنوے کیا ہے کہ دہشت گردی کے معاملے پر اس وقت پوری قوم متحد ہے اور اس کا جو ہے جڑ سے خاتمہ کیا جائے گا. تو پاکستانی قوم جو ہے اس معاملے میں اپنی جو افواج کے بالکل شانہ بشانہ کھڑی ہے, لیکن کہیں نہ کہیں بہت سے ایسے عناصر ہیں جو پاکستان کا امن برباد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب اگلی دوسرے ٹاپک کے اوپر میں آؤں تو اس میں یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ جو مقبوضہ یروشلم ہے, اسرائیل جو ہے کافی حد تک غزہ پہ قبضہ کر چکا ہے. لیبنان میں اس کی جو کارروائیاں ہیں جاری ہیں, اور ایران کا یہ بھی ایک نقطہ ہے بہت سارے ممالک کے ساتھ کہ جب ایران جنگ بندی چاہتا ہے تو وہ سارے فرنٹ پہ چاہتا ہے انکلوڈنگ لیبنان, اور جو اس کے اوپر متحد ہے. لیکن اگر ہم بات کریں اسرائیل غزہ کو, لیبنان کو غزہ 2 بنانے کے چکر میں تھا, اور ابھی جو افسوسناک واقعہ تھا وہ مقبوضہ یروشلم میں تھا جہاں پر صومالی لینڈ کے سفارت خانے کا افتتاح ہوا ہے. صومالی لینڈ جو کہ ایک ڈیفرنٹ بلاک ہے, وہ بلاک جو کہ اس وقت اسرائیل کے ساتھ ہے. کہیں نہ کہیں نظر آتا ہے ایسے ٹائم پہ اگر ہم بات کریں جب یہ کہا جا رہا ہے کہ معاملات امریکہ اور ایران کے آگے بڑھ رہے ہیں, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک دم سے ان کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس میں تھوڑی سی تبدیلی ہمیں دکھائی دے رہی ہے, لیکن ایران کی طرف سے اتنی زیادہ باتیں نہیں کی گئی. بہت ہمارے فیلڈ مارشل کی تعریف کی گئی, انہوں نے کہا کہ معاملات کے حوالے سے لیکن حتمی فیصلہ وہی ہوگا جو رہبر کریں گے. لیکن اس تمام صورتحال میں ہم نے دیکھا کہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یہ بیان آیا ہے تو مقبوضہ یروشلم میں صومالی لینڈ کے سفارت خانے کا افتتاح ہو جاتا ہے, جو کہ بالکل انیوژل نہیں ہے. تو صاف نظر آتا ہے کہ صومالی لینڈ وہ جو کہ اسرائیل کے بلاک کا حصہ ہے. ایسے میں بہت سارے ممالک کی جانب سے, جس میں پاکستان ہو, اس میں مصر ہے, اس میں سعودی عرب ہے, اردن ہے, صومالیہ ہے, اور دیگر جو مسلم ممالک ہیں ان کے وزرائے خارجہ کا ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے, اور جس میں شدید مذمت کی گئی ہے اس بات کی کہ اسے عالمی قوانین کی خلاف ورزی بھی جو ہے قرار دیا گیا ہے. لیکن حیرت کی بات تب ہے کہ جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اس بات کا دعویٰ کیا گیا ہے کہ ایران کے ساتھ ایک بڑا
معاہدہ تقریباً طے کر چکے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ میں نے مسلم ملک کے رہنماؤں سے گفتگو کر لی ہے، اور اب اس مرحلے پہ آ کے یہ کہنا کہ اس معاہدے میں بہت وقت لگے گا، تو یہ تھوڑی سی پریشانی کی بات ہے۔ مارکو روبیو نے کہا کہ ٹھیک ہے، ناکہ بندی ہٹا دی جائے گی، اور جو ایران کے اوپر ناکہ بندی کے علاوہ ان کے جو ایسٹس ہیں جو فریز ہوئے ہیں ان میں نرمی دکھائی جائے گی۔ سب سے بڑا ایشو اس وقت آبنائے ہرمز کا تھا۔ اس وقت دنیا جو چین کی سانس لے رہی تھی کہ آبنائے ہرمز کھلے گی تو معیشت بحال ہوگی، کل سے ورکنگ ڈے ہوگا، اسٹاک مارکیٹ کھلے گی، تو اب دیکھیں گے کیا صورتحال ہوگی۔